السلام علیکم دوستو کیا حال ہیں ٹھیک میرے تو بھی ایسے ٹھیک ہے امید ہے تم سارے ٹھیک ہو سو میں ہوں محمد سجاد اور تسان دے پے میں سجاد پڑھتے سی دوستو میں فی الحال موجود ہاں مچھی مارکیٹ ہے آج میں تو کو دکھینا کہ کیویں پاکستانی بیڑا مچھی مارکیٹ ہے کم کرے دن کیا ترتیب ہے کیا کم ہے کیا سیلری ہے تے سارا تو کو ماحول دکھینا بہت وی آئی پی ماحول بننے والا ہے تو جتنے بھی نویں بیڑا جلدی جلدی میرے چینل کو سبسکرائب کر کے تو بیل آئکن کو بھی پریس کر کے تاکہ نویں نویں یہ دیکھیں جی یہ ہے مارکیٹ یہ رات کا ویو ہے رات کا مارکیٹ کا ویو ہے یہ دیکھیں یہ رات کو کیونکہ زیادہ تر ہول سیل ہوتی ہے تو یہ رات کا ویو ہے Thank you.